बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम फैसले जी घड़ी बाया आफ्ताब मुगरी। अॼु अगर ॻाल्हि कयूं फ़ैसलनि जी त वॾा अहम फ़ैसला तारीख़ी फ़ैसला थींदे नज़र अचनि पिया। फ़ैसले जी ॻाल्हि कयूं त मां हमेशह चवंदो आहियां त अहिड़ा फ़ैसला थियणु खपनि जेके धरती धड़ियुनि खे ऐं तारीख़ खे क़ाबिले क़बूल हुजनि। सिडनी हमले में मुलविज़ भारतीय शहरी साजिद अकरम संदसि जो पुट जो पासपोर्ट साम्हूं अची वियो आहे। उहे यकीनन ई भारतीय शहरी आहिनि ऐं भारत जेको पाड़ेसरी मुल्क आहे उन इन ॻाल्हि खे लिकाईंदे ऐं किथे न किथे साजिद अकरम जो नालो पाकिस्तान सां जोड़ण जी कोशिशि कई। अहिड़ी रीति जेको आहे इसराइल ऐं वरी अफ़गानिस्तान ऐं हिंदुस्तान जी मीडिया साजिद अकरम जो नालो पाकिस्तान सां जोड़े करे ऐं पाकिस्तान खे बदनाम करण जी कोशिशि कई। इन सां गॾोगॾु सिडनी वाक़े में भारत ख़िलाफ़ जेका सभु पाकिस्तान ख़िलाफ़ जेका मुहिम हलाई उहा बि वॾी अहम हुई। उन मुहिम में वक़्ती तौर ते इहो पासपोर्ट लिकाइण जी जेका कोशिशि आहे उन में बि भारत खे किथे न किथे रुसवाई जो सामनो करिणो पियो। ऐं इन सां गॾोगॾु अॻिते ॻाल्हि कयूं त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे बानी PTI जे ॿिन्ही फ़र्ज़ंदनि इहो फ़ैसिलो करे छॾियो आहे त उहे जुलाई में पाकिस्तान अचण जो उन्हनि ऐलान कयो आहे ऐं वालिद साहब सां मुलाक़ात बि कंदा। पाकिस्तान जी सियासत कहिड़े तरफ़ वञे पई इहा वॾी अहम ॻाल्हि पंहिंजी जॻह ते आहे। KP जे वॾे वज़ीर सोहेल आफ़रीदी समेत 5 MPs खे जेको आहे इश्तिहारी करार ॾिनो वियो आहे ऐं पाकिस्तान जी सियासत में चयो वञे त पहिरियां बि इश्तिहारी करार ॾिनल मुख़्तलिफ़ MP ऐं सियासतदाननि खे वक़्तनि वक़्तनि अहिड़ियूं शयूं साम्हूं ईंदियूं आहिनि। पर लॻे ईअं पियो त हाणे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ऐं विफ़ाक़ी हुकूमत जे विच में जेका छिकताण आहे उहा वधंदे नज़र अचे पई। इन ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मुंहिंजा मौजूद महिमान तारीफ़ कराईंदो आहे एजाज़ बहिर साहब आहिनि, सीनियर सहाफ़ी तज़ियानिगार इस्लामाबाद में असांखे जॉइन कनि पिया, अवां जी वॾी महिरबानी। अखुनज़दा चट्टान साहब आहिनि, अगूड़ा MNA आहिनि ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान आहिनि, अवां जी वॾी महिरबानी। नुसरत वाहिद साहब आहिनि, अगूड़ी MNA आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी सीनियर अॻवान आहिनि, अवां जी वॾी महिरबानी। सरदार यासीर आज़ाद साहब आहिनि, सीनियर कानूनदान आहिनि, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि, अवां जी वॾी महिरबानी। सभ खां पहिरियां एजाज़ बहिर साहब, मां अवां ॾे ईंदुसि ऐं तव्हांजी मर्ज़ी आहे अगरि जवाबु उर्दू में ॾियो या सिंधी में, पर जेके हिन वक़्तु गेस्ट आहिनि उहे बि इहे सम्झी सघनि त सिडनी हमले में मुलविज़ भारतीय शहरी साजिद अकरम जो पासपोर्ट साम्हूं अची वियो आहे। भारतीय मीडिया ऐं प्रॉक्सी वार में इहा कोशिशि कई पई वञे पई त कहिड़ी बि रीति जेको आहे सो पाकिस्तान खे बदनाम करण जी कोशिशि कई वञे ऐं जीअं हमिलो थियो, हमले खां पोइ फौरी तौर ते इसराइली ऐं इंडियन ऐं अफ़गानी मीडिया हिकु पेज ते नज़र आया। बिल्कुलु इहो गठजोड़ त उन्हनि जो ॿियनि एजाज़ साहब मुख़्तलिफ़ मामलनि जी उन्हनि जो गठजोड़ जेको आहे टिनी मुल्कनि जो मुख़्तलिफ़ मामलनि में नज़र अचे थो ऐं ख़ासि करे दहशतगर्दी खे टई मुल्क हथी वठराइनि था। ऐं हाणे जेको आहे इहे बि रिपोर्ट्स हुयूं त इंडिया पैसा भरिया आहिनि जेके जी उहे मिज़ाइल ॾींदा अफ़गानिस्तान वारनि खे, त जी जेके पाकिस्तानी जेके फ़िज़ाई जहाज़ आहिनि, जंगी जहाज़ बमबारी करणु उते वञनि था त उन्हनि खे उहे किराए सघनि जीअं। त इन्हनि जो गठजोड़ को इहो हाणे लिकल कोन्हे को, ऐं बिल्कुलु इहो ॾिठोसीं असां। पर ख़ुशकिस्मतीअ जी ॻाल्हि इहा आहे त इहो जेको बि गठजोड़ हुयो, जेको प्रोपेगेंडा हुई इंटरनेशनल लेवल ते, उहा प्रोपेगेंडा 24 कलाकनि खां बि घटि अरसे में एक्सपोज़ थी वई ऐं उहा ॻाल्हि सॼी इंडिया जे पंहिंजे ॻीची में पइजी वई। तो बहरहाल ये गठजोड़ तो इनका है नो डाउट, और ये एक्सपोज भी हो गया लेस देन 24 आवर्स। तो मेरे ख्याल में वो आपने सही मशवरा दिया कि तीनों दीगर दोस्त जो हैं वो नॉन सिंधी स्पीकिंग है, तो मैं उर्दू में बात करूं तो ज्यादा बेहतर है। सही तो जाहिर है कि देखें, उससे इंडिया को अब सुबकी हुई है, और इंडियन पुलिस ने कल जो है वो उसकी तस्दीक भी की है कि स्टेटमेंट भी जारी किया है कि तेलंगाना जो है वो एरिया से जो इनका ताल्लुक है, और उसकी तस्दीक हुई है। लेकिन अब ये इशू इम्पोर्टेंट है कि जो ये लोग गए हैं दाइश से लोगों से मिलने के लिए फिलिपाइन में, तो अब फिलिपाइन और ऑस्ट्रेलिया खुद दोनों के लिए ये इम्पोर्टेंट है कि उसको ट्रेल करें और ट्रेस करके बताएं कि इसके मगर पीछे थोड़ी देर कहानी पहले कौन जो है। फिलिपाइन की तरफ से तस्दीक और कहें कि डिनायल आया है वो भी बड़ा अहम है सामने। एजाज बहिर साहब, उन्होंने कहा कोई ऐसे शवायद नहीं मिलते, उसकी तस्दीक को कोशिश की जा रही है। अब तक जो है उनको शवायद ऐसे नहीं मिले कि कोई दाइश से या किसी से कोई ट्रेनिंग याफ्ता थे लोग। ये कहीं ना कहीं लग ऐसे रहा है कि रॉ की इमा पे ये जो काम हुआ है, क्योंकि आपने देखा कि कनाडा में, अमेरिका में और मुख्तलिफ ममालिक में रॉ फंडेड लोग जो हैं वो ऐसी कार्रवाइयाँ करते रहते हैं। वो बिल्कुल है, ये एलिमेंट हो सकता है। देखें, बात ये है कि वो जिस फिलिपाइन के पर्टिकुलर एरिया में गए हैं, साउथ के जो एरियाज हैं उनके, जी और ऑलमोस्ट जो है वो इतने थिकली पॉपुलेटेड भी नहीं है,
تو وہاں ہو سکتا ہے ان کو جو ہے داعش کے روپ میں پیچھے اس کے رہائی ہو، لیکن اس ایلیمنٹ کو آپ اگنور نہیں کر سکتے، اور ظاہر ہے کہ یہ ابھی اس کا ٹریل معلوم کیے بنا آسٹریلیا تو رہے گا نہیں، بالکل تو دیگر انٹرنیشنل فورسز بھی ان کو اس میں کوآپریٹ کر رہی ہیں، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جس طرح ان کو کہا ہے، اور پلس دیگر جو ان کے اتحادی ہیں، تو سب مل کے یہ کوشش کریں گے اور اس کے تہہ تک پہنچیں گے. اور میرے خیال میں الٹیمیٹلی ہمیں ابھی جمپ ٹو دا ریزلٹ یا کنکلوژن نہیں کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے انڈیا اس کے پیچھے ہو، تو وہ جو بھی صورتحال ہوگی تو وہ ایکسپوز ہوگی. لیکن آپ عزائم دیکھیں کہ جس طریقے سے انہوں نے ایک واقعہ ہوتے ہی پاکستان کے گلے میں فلم ڈالنے کی کوشش کی، اس سے یہ لگتا ہے کہ ان کا یہ پورا ایک سسٹم جو ہے آلریڈی کنیکٹڈ تھا، جی کہ فوری طور پہ ایک چیز ہوئی ہے جس کی کوئی تصدیق نہیں ہے، اور اس سے پہلے ہی جب ہوسٹ کنٹری ہے اس نے اس کی ڈیٹیل بھی ریلیز نہیں کی ہے، تو انہوں نے اپنا جو ہے کنکلوژن ڈرا کر کے اور پاکستان کو پھنسانے کی اور بدنام کرنے کی کوشش کی، لیکن اللہ کی مہربانی ہے کہ وہ ان کے خود کے گلے پڑ گئی. میڈم میں آپ کی جانب آؤں گا. بہت شکریہ وقت دینے کا پروگرام کے لیے. سڈنی حملے میں ملوث جو ہے بھارتی شہری ساجد اکرم اور اس کا بیٹا جو ہے، کہیں نہ کہیں ان کی جو اب خبریں جو سامنے آ رہی ہیں، جو تصدیق شدہ خبریں ہیں، اس میں جو ہے وہ بھارتی نکلے ہیں. اور جیسے بھٹ صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان ایک ذمہ دار میڈیا ہے، اور پاکستان میں عموماً ایسی خبریں جو ہے ہم بریک نہیں کرتے جب تک کوئی تصدیق نہ ہو. مگر ایک پیج پہ نظر آئے یہاں پہ اسرائیلی میڈیا، افغانستان کا میڈیا اور بھارتی میڈیا. اب تو کہیں کہ یہ ان کے گلے میں خود فلم آ گئی کہ یہ تو شہری ان کے نکلے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آفتاب مغیر صاحب نے پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کا. دیکھیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہیں پہ بھی کوئی ذرا سا بھی ان کا دھماکہ ہو جائے یا کوئی چیز ہو جائے تو فوراً تمام میڈیا اتنی زور زور سے چیخ چیخ کے بات کرتا ہے پاکستان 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 پاکستان. جی کانسٹنٹلی پاکستان کا نام ہو رہا ہوتا ہے، جیسے ہر گولی پہ لکھا ہوا ہے نام پاکستان کا. جبکہ آپ نے دیکھا جب انہوں نے ڈرون پھینکے تو اس کے اوپر اسرائیل کا نام لکھا ہوا تھا باقاعدگی سے. تو یہ لوگ ملے ہوئے ہمیشہ کے ملے ہوئے. افغانستان کا پہلے نہیں کہا جا سکتا تھا، لیکن اب ظاہر ہے کون سی حکومت ہے کیا ہے، ہمارا ان سے کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے اس طرح کا، یا ان کا ہماری طرف کوئی محبت بھرا رشتہ نہیں رہ گیا، وہ تو اچھے خاصے دشمن بن کے بیٹھ گئے ہمارے. جی تو وہ اس صورت میں ڈیفینیٹ ہے یہ کہ یہ ان کا آپس میں کانٹیکٹ ہوگا. میں آپ کو بتاؤں 2008 کی بات ہے، انڈیا کے 13 کونسلیٹ تھے افغانستان میں. بالکل. کیا کر رہے تھے یہ لوگ وہاں پہ؟ ٹرین کر رہے تھے نا افغانیوں کو، اور بلوچستان بھیج رہے تھے جس میں ہمارے پاس ایک قیدی بھی ہے ابھی تک ان کا. تو یہ ہمیشہ سے یہی کرتے رہے ہیں کہ وہ پاکستان کو جتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں. حالانکہ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کافی ہیں خود ہی اپنے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ کوئی اپورچونٹی چھوٹی سی بھی نہیں چھوڑنا چاہتے. اب چونکہ جنگ کے بعد پاکستان کا نام بہت زیادہ روشن ہو گیا ہے، پوری دنیا میں لوگ بہت زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ کس طرح پاکستان نے ان کے آنے والے ڈرون حملے، پھر جہاز، پھر کس طرح وہ کیا. میں اس دن پڑھ رہی تھی کچھ 71 کی وار کے بارے میں، تو آپ یقین کیجئے اس میں یہی تھا کہ انہوں نے سب سے پہلے وہاں کے تمام ایئرپورٹ کے اوپر حملہ کیا تاکہ وہاں سے کوئی فلائی نہ کر سکے. جی اور یہی وہ یہاں پہ کر رہے تھے کہ ہمارے ایئرپورٹس، نور خان ایئرپورٹ، ملیر ایئرپورٹ، اس کے علاوہ باقی ایئرپورٹس کے اوپر ان کے ڈرون حملے ہو رہے تھے تاکہ ایئرپورٹس ڈیمیج کر دیں اور اس کے بعد کوئی ہمارا جہاز فلائی نہ کر سکے، اور پھر یہ ان کے جہاز آئیں اور بمباری کر کے اور جو بھی ان کا پلان تھا وہ کرتے. لیکن کہتے ہیں نا مارنے سے بچانے والا بڑا ہوتا ہے، کہ اللہ نے ایسا انتظام کیا کہ فوراً ہماری فوج نے، ایئر فورس نے رسپونڈ کیا، اور کس طرح ان کی سبکی ہوئی کہ جس کے بارے میں وہ فرما رہے تھے کہ ان جہازوں کو کوئی کچھ کر نہیں سکتا. یہ وہی ٹائٹینک والا جملہ تھا نا کہ only God can sink it. تو ان کا بھی خیال یہ تھا کہ یہ صرف اللہ ہی اس کو گرا سکتا ہے، یا خدا ان کا، یا بھگوان وٹ ایور. لیکن وہ ہمارے اتنے شاندار ماشاءاللہ پائلٹس ہیں کہ چائنا نے خاص طور پہ ہمارے پائلٹس کا شکریہ ادا کیا. ہم نے چائنا کا کیا کیونکہ جہاز بالکل. آج تو ان کے جو ہے سابق وزیر اعلیٰ نے یہ تسلیم کر دیا کہ بھارت کو پہلے دن ہی شکست مل چکی تھی، جو کہ ہندوستانی میڈیا نے اور بی جے پی سرکار نے چھپانے کی کوشش کی. اب تو ان کے سابق وزیر اعلیٰ بھی سامنے آ کے یہ بات کر رہے ہیں. آپ نے دیکھے نا کہ وہاں پہ ابھی ہوا ہے، نام مسلمان ہے تو اس لیے وہ پاکستانی ہوگا لازمی. اب یہ دیکھیں کہ دوسرا مسلمان، اس نے بھی تو بچایا، اس نے اپنی جان کا رسک دیا اور اس نے بچایا. تو اتنی سی بات ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ پاکستانی یا مسلمان دہشت گرد نہیں ہیں، ہم تو وکٹم ہیں ایکچولی تمام ان چیزوں کا، چاہے وہ انڈیا کے مسلمان ہو، چاہے پاکستان کے یا کسی بھی اور ملک کے.
فلسطین ہے, اردن ہے, شام ہے, ایران ہے, ہر طرف مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے, کچلا جا رہا ہے. تو یہ اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کو بدنام کریں, لیکن بات وہی ہے کہ بالکل. میں اخنزادہ چٹان صاحب کی طرف جانا چاہوں گا. بہت شکریہ اخنزادہ چٹان صاحب وقت دینے کا. فرمائیے گا سر کہ آج کہیں نہ کہیں ہندوستان کی رسوائی سامنے آ رہی ہے. ایک طرف سابق وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے کہ پہلے دن سے جو ہے, ڈے فرسٹ سے جو ہے شکست کا سامنا تھا, مگر پاکستان کو نہ ماننے سے اور ہندوستان کی میڈیا ڈھلائی کے ساتھ مودی کا بیان کرتی رہی. دوسری طرف سڈنی حملے میں جو ہے ساجد اکرم سمیت جو ہے اس کے بیٹے بھی, ان کے پاسپورٹ بھی آج سامنے آ گئے کہ وہ ہندوستانی نکلے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, یہ جو دہشت گردی ہے یہ اس خطے میں اور پوری دنیا میں ایک حقیقت ہے, اور ہم تو بدترین دہشت گردی کے شکار ہیں, اور ہم دنیا کو بار بار بتا رہے ہیں کہ ہم دہشت گردوں کے راستے میں دیوار کی طرح کھڑے ہیں اور ہم لڑ رہے ہیں اور دہشت گردی کے خلاف. اگر خدا نخواستہ ریاست پاکستان اور پاکستانی افواج کو اس جنگ میں شکست ہو جاتی ہے تو پھر آپ لوگ ایک بار سوچ لیں کہ پھر کیا ہوگا. یہ سارے سنٹرل ایشیا کو بھی دہشت گردی سے خطرہ ہے, انڈیا کو بھی دہشت گردی سے خطرہ ہے, ہم تو ہے اس کے شکار, پوری دنیا کو خطرہ ہے. اگر ہم چاہتے ہیں, اگر دنیا چاہتے ہیں کہ یہ دہشت گردی کو شکست دے دے تو ہمیں سب نے مل کے دو کام کرنا پڑے گا. ہم کو ایک دوسرے پہ الزامات لگانے سے نکلنا پڑے گا. تمام ممالک کو یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ دہشت گرد کا نہ کوئی مذہب ہے, دہشت گرد کا نہ کوئی دین ہے, دہشت گرد کا نہ کوئی زبان ہے. دہشت گرد جو ہے جو بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں, چاہے اسرائیلی ہے اور غزہ میں بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں, یا کوئی مسلمان ہے اور وہ بندوق اٹھا کے یہودیوں کو مارتے ہیں, عیسائیوں کو مارتے ہیں, ہندوؤں کو مارتے ہیں, جو بھی بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں وہ بندہ دہشت گرد ہے. ایک تو یہ چیز ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا. بالکل. دوسرا یہ کہ الزامات کے بجائے ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا پڑے گا. اگر انڈیا میں کوئی واقعہ ہو جاتا ہے دہشت گردی کا, تو بجائے اس کے کہ وہ پاکستان پہ الزامات لگائے, وہ پاکستان سے اس میں تعاون چاہے, اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کے ساتھ تعاون کریں. اور ہم نے برملا کہا تھا کہ آپ اقوام متحدہ کا کوئی کمیشن بنانا چاہتے ہیں, ہم اس کے ساتھ بھی تعاون کے لیے تیار ہیں. اخنزادہ صاحب وہ نہیں سمجھیں گے کیونکہ ان کو تو سیاست ہے, وہ نہیں سمجھیں گے. آپ کتنی بھی ان کو آفر کرتے ہیں کہ آپ یونائٹڈ نیشن کوئی بھی دنیا کا کوئی بھی کمیشن بنائے, وہ اسی لیے نہیں مانیں گے کیونکہ وہاں پہ مودی سرکار جو ہے یہ ماننے سے انکار ہی ہے, کیونکہ ان کو سیاست کرنی ہے. اب کل کا واقعہ دیکھیں کہ اس کا واقعے پہ کل آج پوری دنیا کے اخبارات اور میگزین اٹھا کے دیکھیں, اس میں لکھا گیا کہ نتیش کمار نے جو ہے جس طرح سے ایک مسلمان لڑکی کا نقاب اتارنے کی کوشش کی صنعت بانٹنے وقت, تو ہندوستان کا تو چہرہ یہ ہے. میں جی اب آتا ہوں کہ انڈیا کا اصل میں مسئلہ کیا ہے. انڈیا کا مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا نے پاکستان کے ساتھ لڑائی لڑی, اس کو پتہ چل گیا کہ ہم ہزاروں سال بھی پاکستان پہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتے ہیں. انڈیا کو یہ بھی پتہ چلا کہ وہ انڈیا دنیا میں تنہا ہو چکا ہے. پاکستان کے ساتھ چند ممالک تو براہ راست کھڑے تھے, یعنی ہمارے ساتھ ترکی, ہمارے ساتھ چائنا, ہمارے ساتھ آذربائیجان, یہ تو براہ راست ہمارے ساتھ کھڑے تھے. اور جتنی بھی اسلامی ممالک ہیں اس میں زیادہ تر ممالک ایسے تھے کہ وہ خاموش تھے, لیکن ان کے ہمدردیاں, ان کا تعاون ہمارے ساتھ تھا. پھر جتنی اسلامی دنیا ہے اس کے عوام, چاہے حکومت کے پالیسی جو بھی ہو, وہاں کے عوام کے ہمدردیاں جو تھی وہ پاکستان کے ساتھ تھی. اور انڈیا کو پتہ چل گیا کہ اسرائیل کے بغیر اس کے ساتھ کوئی بھی ملک نہیں کھڑا تھا. تو اب انڈیا کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان پہ دہشت گردی کے الزامات لگا کے اور دنیا میں اپنے لیے کوئی ساتھی ڈھونڈے, اور یا اپنے ساتھ دوسرے لوگوں کو اپنے ساتھ میں لا کے اور پاکستان کے خلاف کچھ کرے. تو وہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ دنیا میں تنہا ہو چکا ہے, اور خود سے ان کا یہ جرت نہیں ہے کہ پاکستان کے خلاف
वो कोई कार्रवाई करे या कोई रद्द अमल करे। सही। इधर से मोदी ने कहा है कि सिंदूर अभी ख़त्म नहीं हुआ है। लोग इनसे पूछते हैं कि अगर ख़त्म नहीं हुआ है तो कब तक ये इस तरह सर्द खाने में पड़ा रहेगा? क्या आपने उसको सियाचिन में दफन किया है? तो मतलब ये है कि बिल्कुल। और मोदी को और भी मसले, उत्तर प्रदेश में इसको चाइना की तरफ से मसला है, लद्दाख की पे उसका मसला है। तो इन मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए वो खामखा पाकिस्तान को इंडिया अवाम के सामने एक दीव, एक प्रीत जैसा पेश कर रहे हैं और अपने अवाम को डरा रही है कि लद्दाख और उत्तर प्रदेश और चाइना के साथ जो मसाइल है इनसे अपने अवाम की तवज्जो हटाए। बिल्कुल। एजाज साहब की तरफ जाऊंगा। एजाज मर साहब, ये बताइएगा कि जो बात कर रहे हैं इस वक्त खुनज़ादा चट्टान साहब, वो भी कह रहे हैं कि हिंदुस्तान को कहीं नहीं कोई चीज़ नहीं मिलती तो वो पाकिस्तान की ही तरफ देखता है। इस वक्त अगर खित्ते में देखा जाए, आपकी भी आलमी पूरे मंजरनामे पे नज़र होती है कि हिंदुस्तान इस वक्त कहीं ना कहीं तनाई का शिकार नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ देखा जाए कि कल और परसों से लेकर जो बिहार के जो सीएम है नीतीश कुमार, उनका जो रवैया था एक मुसलमान खातून के साथ, उसने भी आलमी मंजरनामे पे एक बड़े असरात छोड़े हैं कि हिंदुस्तान के अंदर अक़लियतों के, चाहे वो दलित हो, मुस्लिम हो, सिख हो, क्रिश्चियन हो, उनके साथ क्या सूरत हाल है और हिंदुत्व कितना आगे बढ़ गई है। और एक सीएम के मनसब पे बैठा हुआ शख्स जो है एक डॉक्टर को सन्नत देने के वक्त किस तरह से उसका निकाब खींचता है और तजलील करता है। बिल्कुल। मैं पहले आपके सवाल के पहले हिस्से में जो आपने इंडिया के आइसोलेशन की बात की, तो उस हवाले से इतना कहना चाहूंगा कि इतना बड़ा कंट्री, इतनी बड़ी मईशत, और मोदी साहब जो है वो आज इथोपिया गए हैं जहां उनको बहुत बड़ा अवार्ड इथोपिया ने दिया है अपना। यानी कि उनकी अब लेवल यहाँ आ गई है कि कोई इतना बड़ा मुल्क उनको इनवाइट करने के लिए तैयार नहीं है। बिल्कुल। तो जहां तक ताल्लुक है आपके इस दूसरे हिस्से का सवाल का, तो बिल्कुल ये मेरे ख्याल में इंतहाई गैर इंसानी और गैर अखलाकी बात है। और इससे भी हट के अगर आप देखें, इससे बढ़ के जो बड़ी भड़क उसने मारी है, बाद में जब मीडिया वालों ने उनसे पूछा कि आपने ये क्यों किया, तो उसने कहा कि आप इस पे शोर मचा रहे हैं निकाब पे, मैं अगर किसी और जगह पे उनको हाथ लगा देता तो क्या करते। तो ढिठाई की हद देखें और बदअखलाकी और किरदार कशी की आप इससे अंदाजा लगाएं इनसे कि इनके किरदार क्या है, इनकी सोच क्या है। एक घटिया सोच की जो है ये मुजाहरा किया उन्होंने, और माफी मांगने के बजाय उल्टा उसको जस्टिफाई कर रहा है कि मैं औरत के अगर किसी और उज़्वे को हाथ लगाता या और चीज पे तो फिर क्या करते आप लोग। यानी कि आप इस माइंडसेट को देखें ना कि ये पूरा जो माइंडसेट है ये हिंदुत्व वाला, और जो ये लेके चल रहे हैं मोदी की पार्टी के इंतहाई मुसलमानों के साथ तौहीन आमेज सलूक करने का, पुरतशद्दुद सलूक करने का, तो इस तरह के जो वाकयात हैं इनके ये पूरी एक लगता है कि एक ऑर्गेनाइज्ड वे में एक पार्टी सतह पे, और उनकी जो क़यादत है उन्होंने भी अभी तक कोई शर्मिंदगी का एहसास नहीं किया, नहीं इस पे जो है कोई बात की है, तो वो ऐसे इस अमल को शायद जस्टिफाई समझ रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये किसी भी मुहज़्ज़ब मुआशरे की इस तरह की हरकतें अकास नहीं होती। दूसरी तरफ एक जमहूरियत का दावेदार हिंदुस्तान और पूरी दुनिया में ये जो है प्रचार करने वाला कि हमारे यहाँ एक कहीं ना कहीं औरतों के हुकूक हैं। और मैं तो आज पूरा दिन मुख्तलिफ हिंदुस्तान टीवी चैनल पे देख रहा था, मगर सोशल मीडिया जो आज़ाद मीडिया इस वक्त कह सकते हैं कि जो लोगों के हाथ में, वो तो बड़ा इसके खिलाफ बात कर रहे हैं कि इनको जो है ना हैंग करना चाहिए, इनको फांसी देनी चाहिए। मुख्तलिफ जो है इस वक्त आ रही है आम लोगों की, आम वहाँ के जो लोग हैं, मगर मीडिया इतना कंट्रोल है कि जिसको गोदी मीडिया कहते हैं, मीडिया पे कहीं भी ये चीज़ नहीं आ रही, उल्टा उसको उन्होंने हीरो बना दिया है, जो आप कह रहे थे जैसे। बिल्कुल। देखे ना, अब ये मुआशरा एज ए जो होल, चट्टान साहब ने भी कहा कि जो इंडियन जनरल पब्लिक है उनको कोई इस तरह इश्यूज नहीं है जिस तरह गवर्नमेंट को इश्यूज हैं पाकिस्तान के साथ। तो लेकिन ये उधर आप देखेंगे इस बात का बिल्कुल नोटिस लिया गया है अक्रॉस द सोसाइटी, और कोई इस पे ये नहीं, बहुत सारे उसमें हिंदू दोस्त भी हैं जिन्होंने इसको कंडेम किया है और मुकदमा दर्ज करने की बात की है, डिमांड की है।
تو میرے خیال میں یہ انتہائی غیر اخلاقی، اجتماعی طور پہ بھی انفرادی طور پہ بھی میں سمجھتا ہوں یہ قابل مذمت عمل ہے ان کا. اور حرکت دیکھیں، ان کی عمر دیکھیں اور ان کے یہ کردار دیکھیں تو یہ اس سے ان کے مائنڈ سیٹ کی پتہ چلتا ہے کہ کس کردار کے وہ مالک ہیں. بہت افسوس ہی کیا جا سکتا ہے اس طرح کے. میں میڈم کی طرف جاؤں گا. میڈم آپ کی طرف آؤں گا. فرمائیے گا کہ بہار کے جو سی ایم ہیں نتیش کمار، انہوں نے جو حرکت کی ہے وہ عالمی سطح پہ آج پوری دنیا میں اس پہ جو ہے مختلف اخباروں میں، میگزینوں میں، اور خاص طور پر جو پوری دنیا میں لوگ ہیں اور خواتین کے حقوق کی تنظیمیں ہیں، انہوں نے تو بڑا اس پہ احتجاج بھی کیا ہے، لکھا بھی ہے. کہیے گا کہ کہیں نہ کہیں یہ جو صورتحال ہے ہندوستان کے اندر، جو مسلمان عورتوں کے ساتھ ایک سند تقسیم کرتے ہوئے ایک سی ایم کے منصب پہ بیٹھا ہوا اس کا نقاب کھینچ رہا ہے، تو یہ عورت کی تذلیل تو ہے ہی ہے. مگر جو مہر صاحب نے جو تھوڑی دیر پہلے بات کرتے ہوئے بتایا کہ وہ میڈیا والوں نے جب سوال کیا، انہوں نے کہا نقاب ہی تو کھینچا تھا، اور کیا، اگر کوئی کچھ اور کرتا تو پھر کیا ہوتا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان کی کمپلیکسٹی ہے جس کو کہنا چاہیے کہ بے انتہا کمپلیکس کا شکار ہیں یہ لوگ. مسلمانوں سے یہ بہت زیادہ اندر سے ڈرتے بھی ہیں. ہم نے 700 سال حکومت کی ہے ان کے اوپر. یہ غلام قوم ہے اصل میں. ان کے اوپر سے اگر آیا جائے نا تو یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن چونکہ اس وقت مسلمان بہت کم تعداد میں ہیں، اور قائد اعظم نے جیسے اس وقت باقاعدگی سے یہ بات کی تھی کہ جو مسلمان یہاں رہ گئے ہیں وہ ساری عمر یہ تعویلیں دیتے رہیں گے کہ ہم یہاں کیوں رہیں، کیونکہ کچھ عرصے بعد ان کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. اس وقت تو جب ہم اکٹھے تھے تو پھر بھی ایک بہت بڑی ہماری تعداد تھی جو کہ پورے انڈیا میں موجود تھی. لیکن جب ہم الگ ہو گئے، بنگلہ دیش مشرقی پاکستان ادھر چلا گیا، ہم ادھر آ گئے، تو وہاں مسلمانوں کی تعداد کم ہو گئی. اس کو اوور کم کرنے کے لیے ظاہر شروع سے ان کے اندر جلن اور حسد ہے مسلمانوں سے. لیکن جب سے یہ مودی آیا ہے، اس سے تو آگے جو تباہی مچائی ہے وہ ہر ایک کو پتا ہے کہ اس نے کس کس طرح مسلمانوں کے لیے کون سا ایسا غلط کام ہے جو نہیں کیا. مسجدیں گرائیں، ٹرین چلائی، کتنے مسلمانوں کو مارا. اس کے اوپر بین لگ گیا امریکہ نے کے اوپر، لیکن پھر یہ مینیپولیٹ کرتا رہا کس طرح وزیر اعظم بن گیا، اور پھر اب چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنا بیٹھا ہے. جو اس نے اپنے لوگوں کے اندر انکلکیٹ کی ہے نا نفرت مسلمانوں کے لیے، اس کا یہ نتیجہ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک آدمی جو آپ سی ایم ہیں، کچھ تو پڑھے لکھے ہوں گے، میٹرک ایف اے تو ہوں گے شاید، وہ ڈاکٹر، مگر معاشری اخلاقات بھی ہوتے ہیں. اگر پڑھا لکھا بھی نہیں ہے تو شعور تو ہونا چاہیے. پھر بھی اتنا تو ہوگا نا. جی. اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ وہ ایک ڈاکٹر ہے. کوئی ایسی گلی میں بھی جاتی بھی ہو تو آپ کیوں کرے؟ اگر وہ آپ سے آ کے عزت باعزت طریقے سے اس نے پڑھا ہے، ظاہر ہے اتنا عرصہ اس نے لگایا ہے 4-5 سال، اور وہ پڑھ کے اگر وہ اس نے کوئی چیز اچیو کی ہے تو آپ اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو ایک لمحے کو احساس نہیں ہو رہا کہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ صرف اس کے ساتھ نہیں بلکہ تمام عورتوں کے ساتھ، اپنے ملک کی تمام عورتوں کو ہیومیلیٹ کر رہے ہیں آپ، چاہے وہ مسلمان ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، جو مرضی ہیں. یہ کوئی طریقہ ہے؟ ایک انسان چاہتا ہے کہ وہ نقاب رکھے اپنے چہرے پہ تو اس کو رکھنے دیں. آپ کو کیا کہہ رہی ہے وہ؟ آپ کو تو آنکھیں نظر آ رہی ہے نا، وہ آئی ہے وہاں سے چل کے اور اپنا سرٹیفکیٹ لینا چاہ رہی ہے. آپ کو کیا کہہ رہی ہے؟ آپ کس قدر گھٹیا ذہنیت کے انسان ہیں. کیا آپ یہ سوچیں کہ یہ آدمی پرائیویٹ لائف میں کیا کرتا ہوگا؟ بالکل. پوری دنیا میں یہ کے سامنے کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے کہ نقاب ہی تو اتارا ہے. What is this؟ اس کے لیے ریلیجن ہے، یہ اس کا مذہب ہے. آپ کی گاؤں ماتا کو کاٹتے ہیں تو آپ انسانوں کی نکال دیتے ہیں کھال پوری کی پوری باہر. بالکل. اس کا مذہب ہے تو اس نے پردہ کیا ہوا ہے نا. اس سے آگے بڑھ کے بات کریں تو جب ہم بات کرتے تھے پاکستان حکومت چاہے کسی کی بھی ہو، مگر پاکستان ہمیشہ کشمیر کے موقف پہ عالمی سطح پر دنیا کو بتاتا رہا ہے کہ 11 لاکھ سے زائد فوج کشمیر میں جو اس وقت تعینات ہے، اور آئے دن جو ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کے ساتھ وہاں پر جو بدسلوکی کی جاتی ہے اور اس کی خبریں ہم اور پوری دنیا جب بتاتی ہے تو وہ اس ماننے سے انکاری ہے. اب آہستہ آہستہ جو چہرہ ہے، چھوٹا سا میں آپ کو انٹرپٹ کروں گی یہاں پہ، کہ جب یہاں پہ کشمیر کے اوپر حملہ جب انہوں نے کیا ہے، اپنی فوج وہاں پہ کھڑی کی ہے اور اپنے لوگوں کو وہاں بھیجنا شروع کیا ہے کہ وہاں کی زمینیں خریدو، جائیدادیں لوگ کیونکہ اس سے پہلے نہیں لے سکتے تھے، وہاں پہ ان کی ماں نے کہا ہے کہ گو اینڈ ریپ دا گرلز آف کشمیر سو دیٹ یور چلڈرن ول بی وائٹ. کمپلیکس کا یہ دیکھیں حد. جی. اس قدر یہ لوگ اپنے اندر سے انسیکیور ہیں. جی.
शकीला लुकमान साहब आए, मैं उनकी तरफ जाऊंगा। साबिक रुकन है कौमी असम्बली की। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। फरमाइएगा कि सिडनी हमले में जो मुलविस शहरी है साजिद अकरम, उसका पासपोर्ट सामने आ गया है, वो भारतीय बाप बेटे निकले हैं, मगर उसके साथ साथ वो कोशिश कर रहे थे कि किसी भी तरह पाकिस्तान को बदनाम किया जा रहा है और हिंदुस्तान का मीडिया, इसराइल का मीडिया, अफगानिस्तान का मीडिया एक पेज पे नजर आए। मगर आज कहीं ना कहीं मुंह की खानी पड़ी और भारत को एक बार फिर आलमी सतह पे रुसवाई और शिकस्त का सामना है। जी मैडम, मेरी आवाज आ रही है आप तक? जी बिस्मिल्लाह, मुझसे बात कर रहे हैं? जी आपसे जी। अब मैं अच्छा, मैंने तो आपके 2 लफ्ज एंड में सुने हैं। जी मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि ये जो साजिद अकरम साहब थे, जो सिडनी हमले में ऑस्ट्रेलिया में जो मुलविस थे बाप बेटे, उनके पासपोर्ट भी सामने नजर आ गए। कोशिश थी भारत की कि किसी तरह पाकिस्तान को बदनाम किया जाए, मगर एक बार फिर रुसवाई का सामना करना पड़ा भारत को और अफगानिस्तान को और इसराइल को कहीं ना कहीं, क्योंकि वो भारतीय निजात निकले और भारतीय हैं, निजात क्या, मगर उनके पासपोर्ट भी सामने आ गए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर हैविंग द शो। अच्छा देखें, ये इंडिया का तो आपको पता है कि ये वतीरा है, वो जब से उसको पाकिस्तान के साथ जो शिकस्त हुई है, उसके बाद तो पहले भी इसी तरह ही था, उसका यही वतीरा था। लेकिन उसके बाद तो खास तौर पे देखें, कहीं पे भी जहां आप देखें पूरे खित्ते में जहां जहां ये इस तरह के वाकयात हो रहे हैं और उसमें जो है इंडिया शामिल है, आप देखें कि ये वाला वाकया, और टिपिकली आप देखेंगे उसका पहले नंबर उसने पाकिस्तान का नाम लगा दिया कि जी ये पाकिस्तान से आया है। हालांकि अब ये बाद में इन्वेस्टिगेशन हुई है, बल्कि उसका जो साजिद का और ये नवीद का जो था, नवीद अकरम का जो साथी था, उसी ने किसी दोस्त ने बताया कि नहीं ये पाकिस्तान इंडिया से इसका ताल्लुक है, जिसके बाद में उन्होंने ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने उनके साथ राब्ता किया और उसके साथ वो पता चल गया कि ये इंडिया से है और वहाँ का कौन है। लेकिन ये बड़े अफसोस की बात है, आप देखें कि पाकिस्तान में हमारे साथ हालात क्या है। कोई जाफर एक्सप्रेस का वाकया हो, अभी जो है इस्लामाबाद में जो वाकया हुआ है, जुडिशल जो था अदालती वो जो हाथा था उधर का, फिर वाना का देख लें, और ये सारे जो है ये चीजें ये उधर से ही ये काम हो रहे हैं। और ये अफगानिस्तान के साथ मिलकर उनकी जगह को इस्तेमाल करके हमने कई दफा उनसे ये बात की, लेकिन वो इनका अब ये खुल के ये सामने पता चल गया कि ये क्या है। आप देखिए अगले दिन क्या हुआ है कि इनका जो बाहर का जो बंदा था, वो उन्होंने एक मुस्लिम औरत जो है उसका जो है वो उसका दुपट्टा खींच लिया, उसका हिजाब छीन लिया। कितनी बड़ी शर्मनाक अफसोसनाक ये बात है कि ये इस हद तक गंदे हो गए हैं, कि इनको कोई शर्म ही नहीं रह गई ये किस तरह की हरकतें शुरू कर दी हैं। अब देखिए ये तो आप देखें कोई ये औरत रिस्पेक्ट लोग हैं, वो कभी कोई इस तरह की हरकत पाकिस्तान का कोई बंदा इंडियन औरत के साथ इस तरह की हरकत कर सकता है जो उसने इस तरह की हरकत की है। तो ये इनका यही है। ये नहीं, मगर अगर खुदा न खास्ता हमारे यहाँ सियासी इख्तलाफात हैं, आप तीनों पार्टियों के रहनुमाई, जर्नलिस्ट भी मेरे साथ हैं, सीनियर सहाफ़ी, मगर पाकिस्तान में कोई भी शख्स, ये तो सीएम के बड़ा मनसब होता है, उसकी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि अपनी बच्चियों को और सूबे की या मुल्क की उनको जब सन्नत बांटता है तो उनके शफकत का हाथ रखता है। आपने देखा है बारी पीटीआई हो, शहबाज शरीफ हो, जरदारी साहब हो, इवन के जो है सीएम सिंध हो, और जितने भी हमारे माजी में सीएम रहे, तो वो बच्चों पे शफकत का हाथ रखते। मगर इसमें तो वाज़े तौर पे नज़र आया कि जिस तरह से उसकी हरकत थी, उस पर तो उसकी ये पूरी दुनिया को मैसेज गया है कि मुसलमानों की और औरतों की हिंदुस्तान में हैसियत क्या है। ये बिल्कुल बात सही है कि ये आप देखिए कि फिर और उसके बाद सारे हंस रहे हैं, मजाक बना रहे हैं। जो सारा टोला उसके साथ सीएम के साथ खड़ा है बाहर का, जो लोग खड़े हैं वहां पे, वो बजाय नदामत के, शर्म के, अफसोस के कि अगर इस आदमी ने गंदी हरकत की है तो नदामत से कोई मुंह नीचे कर ले, बल्कि सारे वहां हंस रहे हैं ये हरकत देखे। यानी आप देखें कि आप इतना ये वो सीएम जो है वो उसको इतनी मतलब आपके पास इतना बड़ा होता है, तुम्हें इतनी तमीज नहीं है कि तुमने अगर उसको या तो फिर आप उसको वो सर्टिफिकेट देने के लिए आप बुलाया क्या है, अगर आप इतने तंग दिल हैं, अगर आप इतने छोटे दिल के मालिक हैं और आपने उसका इतनी बड़ी इंसल्ट मतलब
किसी का सर से दुपट्टा खींच लेना, बिल्कुल। एक बाइज्जत बच्ची थी जो खड़ी थी। अकुनज़ादा तो चट्टान साहब, मैं ये आपकी तरफ आऊंगा। एक बड़ा अहम वाकया है, अगर देखा जाए तो हिंदुस्तान में तमाम जो औरतें हैं उनकी इज्जत महफूज इसलिए भी नहीं, मैं नहीं कह रहा, आलमी जो इदारे हैं जो लिखते हैं और जो ख़ास तौर पर औरतों के हुकूक की तंजीमें वो भी लिखती है कि सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मुल्क जो है औरतों की इज्जत के हिसाब से वो गैर महफूज जो है वो हिंदुस्तान है। हर घंटे में कहीं ना कहीं एक औरत के साथ वाक़या पेश आता है, मगर 2025 में उन्होंने ये खबर दी है कि सबसे ज़्यादा मुसलमान औरतों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करने वाला भारत है, और 2025 में 100 से ज़्यादा जो मुसलमान औरतें हैं उनके साथ जो है रेप के केसेस सामने आए। तो समझा जाए कि हिंदुस्तान चाहे कोई भी औरत हो वहाँ पर उस तरह से महफूज नहीं है। देखिए जी, वाकई हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा अक़लियतों के साथ ज़्यादतियों में बहुत इजाफा हुआ है, लेकिन ख़वातीन बेचारियों के साथ तो पूरी दुनिया में किसी न किसी शक्ल में, कहीं मज़हब पे, कभी रिवाज पे, कभी गैरत के नाम पे, पूरी दुनिया में ज़्यादती हो रही है। ये बहुत अफसोस से कहना पड़ता है। जहाँ तक इंडिया का ताल्लुक़ है तो इंडिया में बहुत सारे कौमें हैं, बहुत सारे मज़हबे हैं, बहुत सारी फ़िरक़े हैं। हिंदू के अंदर बहुत सारे फ़िरक़े, शूदर है, ब्राह्मण है, वगैरह वगैरह। जी। इंडिया के बाकी रहने का वाहिद निज़ाम जो है वो सेकुलरिज्म है, और अभी तक इतने मज़हबों के, इतने कौमों के, इतनी ज़बानों के, इतनी सक़ाफ़तों के बावजूद अगर इंडिया सलामत है तो इनका वजह सेकुलरिज्म था। मोदी के आने के बाद सेकुलरिज्म इंडिया से ख़त्म हो रहा है, और ये याद रखिए कि ये इंडिया के तबाही का, टूटने का, और आप देख लेंगे अनक़रीब, ये मैं आपको लिख के देता हूँ, ये आपके साथ अपने साथ सेव करें कि अनक़रीब बहुत जल्द आप देख लेंगे कि इंडिया तकरीबन कोई 8, 9, 10 सूबे ऐसे हैं जो वहाँ पे इनसे अलहदगी हो जाएंगी, क्योंकि इंडिया के पास सेकुलरिज्म के अलावा कोई रास्ता नहीं था। और आजकल उन्होंने सेकुलरिज्म को जिस तरीके से ख़त्म किया, और हिंदुत्व का जो फार्मूला है आरएसएस का, उसको जितना तेजी से बढ़ा दिया, तो ठीक है कि इसमें अक़लियतों के साथ तो बहुत जुल्म हुआ, लेकिन ये याद रखिए कि ये जुल्म जो है ये भारत मुल्क इंडिया के साथ हुआ, और आप बहुत जल्द देख लेंगे कि इन जराइम की वजह से इंडिया जो है ये टूट फूट का शिकार हो जाएगा। और इसका मैं नहीं समझता हूँ कि आप इसका सलामत और बाकी रहना मुमकिन है, क्योंकि मोदी ने वहाँ पे इतने नफरत का सियासत किया, इतने अलहदगी का सियासत किया, और इंडिया का जो नक्शा था वो बिल्कुल तब्दील कर दिया। इंडिया का हर चीज़ तब्दील कर दिया, इनका एजुकेशन तब्दील कर दिया, इनकी सियासत को तब्दील कर दिया, इनकी जमहूरियत को तब्दील कर दिया। आप सुनिए ना राहुल गांधी क्या कह रहे हैं कि इलेक्शनों में वो तो सबूत पेश कर रहे हैं कि इलेक्शनों में हमारे साथ क्या क्या हुआ और किस किस तरीके से हुआ। तो हर निज़ाम जो है इंडिया का वो हिंदुत्व का जो पैरोकार है, आरएसएस के जो वर्कर है, इन लोगों ने इंडिया का चेंज कर दिया, और इस ऐसे हालात में इंडिया सलामत नहीं रह सकता है। बिल्कुल, मैं एजाज साहब की तरफ जा रहा हूं। एजाज साहब, अपने मुल्क में देख ले, हम सारे मुसलमान हैं, फिर भी कितने नफरतें हैं। मगर सर यहाँ कितनी फिरके, कितने मजहबी, कितनी ज़बानी, कितनी सकाफतें हैं। बगैर सेकुलरिज्म की इंडिया का बाकी रहना ये मुमकिन मुझे नहीं। एजाज साहब की तरफ जाऊंगा। एजाज साहब, एक तो ये है कि कहीं ना कहीं देखा जाए कि बड़े वाक़यात जो चंद बरसों में हुए हैं पूरी दुनिया में, कनाडा से लेके अमेरिका तक, और अमेरिका के लेके कल परसों के वाक़यात तक, कहीं ना कहीं उसमें हिंदुस्तानी मुलविस पाए गए। रॉ की इन्वॉल्वमेंट लाजमी है आलमी सतह पर। जो मुल्क के उनके इदारे हैं जो इन्वेस्टिगेशन है वो भी सामने आए। जैसे ट्रूडो ने, आपको याद होगा कि वाज़ेह तौर पे कहा था कि सिख रहनुमाओं के कत्ल में भी मुलविस रॉ है। तो अब जो ट्रैवल एडवाइजरी है मुख्तलिफ ममालिक ने जो जारी की है, उसमें भी कहीं ना कहीं सख्तियाँ नज़र आ रही हैं, ख़ास तौर पर हिंदुस्तानियों के लिए। ये आज मैं एक हिंदुस्तान के जो है टीवी चैनल पर
اور ان کی ویب سائٹ پہ پڑھ رہا تھا کہ برطانیہ سمیت کئی ممالک نے جو ہے ابھی یہ ایڈوائزری جاری کی ہے کہ ہندوستان کی جو ویزے ہیں ان پر جو ہے شان بید کیے جائے اور اس کے بغیر ویزا نہیں دیا جائے. تو آپ سمجھتے ہیں ان واقعات سے آنے والے دنوں میں ہندوستانیوں کے لیے بڑے مشکلات کا سامنا ہوگا دیگر ممالک میں جانے کے لیے؟ یقیناً پرابلمس ہوں گے انڈیا کے لیے. جس طرح دیکھیں، ایک تو جو ان کا معاشرتی بگاڑ آیا ہے اس ہندوتوا کے نظریے کی وجہ سے، اور ان کے سخت گیر جو ہندوتوا کا نظریہ ہے ان کا، اور جو اس کے وجہ سے جو سیکولر فیس تھا انڈیا کا وہ ڈی فیس ہو گیا ہے. جو ایک پوری دنیا میں پہچان تھی انڈیا کی سیکولر فیس کی وجہ سے، وہ مدھم پڑتی جا رہی ہے. اور آگے اگر اس طرح کے اقدامات ان کے جاری رہے اور اس طرح کے جو کیسز سامنے آتے رہے تو اس سے مزید ان کا جو ہے وہ ہوگا. ابھی امریکن جو ہیومن رائٹس کمیشن ہے ان کی جو ریکمنڈیشن ہے، انہوں نے بھی بڑے سوال اٹھائے ہیں. انڈیا میں جو مذہبی فرقے واریت یا تعصب اختیار کیا جاتا ہے اس پہ بھی کافی سارے سوالات اٹھائے گئے ہیں. اور جس طریقے سے انڈیا نے اپنے آپ کو ابھی انسرکل کیا ہے برکس کے ساتھ اور رشیا کے ساتھ، وہ اپنا آئل خریدنے کی نہیں چھوڑ رہے ہیں ضد، تو اب امریکہ جو ہے اسی لیے پاکستان کے ساتھ پینگیں بڑھا رہا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں میرے خیال میں آخری وارننگ کے طور پہ ان کا کامرس منسٹر امریکہ کا جو ہے وہ ابھی وزٹ کرے گا انڈیا، یا پہنچنے والا ہوگا یا پہنچ گیا ہے. تو اس کے بعد امریکہ مزید سخت اقدامات کرے گا جس سے انڈیا کے لیے بہت ساری اور آئسولیشن کے لیے ہو جائے گا، اور انڈیا پہ سختیاں بڑھیں گی. کاروباری طور پہ ان کے نقصانات ہوں گے، ان کے لیے پابندیاں بڑھیں گی. تو یہ آپ دیکھیں گے کہ خطے میں خاص کر کے جو مئی کی جنگ تھی اس کے بعد سے انڈیا کی سبکی مسلسل ہے اور پاکستان کی پذیرائی ہو رہی ہے دنیا بھر میں. تو آنے والے دنوں میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے لیے اور مشکلات پیدا ہوں گی. مشکلات پیدا ہوں گی. میڈم آپ کی جانب آؤں گا. اگر دیکھا جائے تو کل سے جو یہ واقعات ہوئے ہیں اس سے پہلے اگر بات کی جائے، جس طرح سے اعجاز بیر صاحب نے کہا کہ ہندوستان کے اندر انڈین ایئر لائن یقینی طور پر تباہی کے کنارے پہ ہے، اور آج پھر ایک ماہ کے لیے پاکستان نے ایئر اسپیس پہ اضافہ کر دیا کہ ہم اپنی جو ہے ایئر اسپیس استعمال نہیں کرنے دیں گے. تو اس سے جو ہے ہندوستان کی جو انڈین ایئر لائن ہے سب سے زیادہ اس وقت تباہی کے کنارے پہ وہ پہنچ چکی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو اکنامی کی، ڈالر کی بات کی جائے، روپیز کی قدر کی بات کی جائے تو وہ اس وقت 90 سے کراس کر چکا ہے. ڈالر اور روپے کی قدر جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کیا کہیے گا کہ اس وقت ہندوستان کی اکنامی کو بڑے درپیش مسائل ہیں، جس طرح سے مہر صاحب بھی کرے کہ آنے والے وقت میں بڑے مشکلات کا سامنا ہوگا. ایئر لائن جو ہے عام لوگوں کے لیے مشکل ہو گئی ہے کہ دلی سے اگر آپ کسی بھی ملک کے حصے میں جائیں تو 70,000 سے 30,000، 30,000 سے 50,000 اور 1 لاکھ روپے سے کم تو ٹکٹ ہی نہیں مل رہا. بالکل بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں مودی کی جو پالیسیز ہیں یہ اب بہت ناکام ہو رہی ہیں، اور بہت ان کا ملک بھی خطرے میں، حالات میں بہت مشکلات سے گزر رہا ہے. خاص طور پہ دیکھیں گے جب یہ مئی کا واقعہ آیا تو تب سے لے کے اب تک ان کی جو ایئر لائنز، ان کی ایئر اسپیس ہماری نہیں یوز ہو رہی، اور جس کی وجہ سے ان کے جو ہے یہ معاملہ جو ہے تب سے شروع تجارت کا ہو، وہ سارے معاملات جو ہیں وہ ان کے بگڑے ہوئے ہیں. اور ڈیفینیٹلی پھر اس کے اوپر ان کی اکانومی اور ان کے اوپر بھی اثر پڑے گا، روپیز کے اوپر بھی، کہ ان کی روپیز کا بھی ڈی ویلیو ہو رہی ہے. تو یہ معاملہ دیکھیں نا، یہ اب جو ہے مودی سرکار جو ہے اس کو اب اپنی جو ناکامی ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں دوبارہ باہر میں الیکشن جیت لیا تو اب مجھے اب کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس کے مسائل جو ہیں وہ برقرار ہیں اور بڑھتے جا رہے ہیں، دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو جس طرح کہ وہ اس کے دیکھیں ہم نے بار بار اس بات کی ان کو تنبیہ کی ہے کہ ہماری جو ہے افغانستان جو ہے جس طرح ان کے ساتھ مل کے اور اپنی سرزمین جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہے ہمارے خلاف دہشت گردی کے. اور ہم دنیا میں دیکھیں، ہم دنیا میں یہ سب بتا رہے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ اپنی ڈپلومیسی کے ذریعے ہم بتا رہے ہیں جی ٹھیک ہے ہم جو کیا کریں، ہمارا کیا ہے، ہمارا جو پوائنٹ آف ویو کیا ہے، جو دہشت گردی ہے یہ پورے خطے میں ان کی جا رہی ہے. اب دیکھیں آئندہ آنے والے دنوں بالکل آئندہ بھی آنے والے اس بڑی اہم بات ہے. مگر میں وائنڈ اپ کی طرف بھی جا رہا ہوں تو نصرت وحید صاحبہ پہ آپ کی طرف آؤں گا. ایک بڑی خبر جو میں نے آج پروگرام میں شامل کرنی تھی جو میرے سامنے ہے کہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کے
بانی سے دونوں بیٹے جولائی میں ملاقات کرنے کے لیے پاکستان تشریف لا رہے ہیں. آپ امید کرتی ہیں کہ وقت حکومت جو ہے, جو وفاقی حکومت ہے یا صوبائی حکومت, دونوں بچوں کو ملاقات کی اجازت دیں گی؟ دیکھیں جو ریسنٹ سچویشن ہیں اس میں بہت مشکل لگ رہا ہے جی, کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ بہنوں سے تک ملاقات نہیں ہونے دے رہے, وکلا سے ملاقات نہیں ہونے دے رہے, ٹوٹل کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا ہے جہاں پہ کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کس حال میں ہیں. ان کے ڈاکٹرز ان سے ملنے نہیں جا سکتے, پیمس کا ڈاکٹر بھیج دیتے ہیں, انہوں نے کہا کہ وہی لکھنا ہے جو کہ گورنمنٹ انہیں کہہ رہی ہے. تو یہ ٹھیک ٹھاک مشکل سچویشن ہے. اگر تو حکومت اجازت دے دیتی ہے تو میرے خیال میں یہ اپنا بڑا پن دکھائے گی, کیونکہ اولاد اور باپ کا تعلق وہ ہے جو دنیا میں شاید کسی کے ساتھ نہیں ہوتا. بالکل. اولاد انتہائی بچپن سے باپ کو ایک پہاڑ کی طرح دیکھتی ہے, جس کا وہ ہوتا ہے کہ یہ پہاڑ اٹھا لے گا, اتنا طاقتور ہے باپ. اور ان کا باپ تو ماشاءاللہ پوری دنیا کا ہیرو ہے, اور جس طرح کے انہوں نے کام کیے ہوئے ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہمارے ہاں چلو جو بھی ہو رہا ہے, لیکن باہر کی دنیا بہت زیادہ اپریشیٹ کرتی ہے. ہر حساب سے جس فیلڈ میں انہوں نے پاؤں رکھا ہے وہاں پہ کامیابی کے جھنڈے گاڑے. تو اس قسم کے باپ سے اتنا عرصہ بات نہ ہونا, اس کی خیریت کا نہ پتا ہونا, اٹس بٹ نیچرل کہ وہ اب دیکھیں جو انٹرویو دے رہے ہیں وہ یلدا امنا کو, اس میں بھی اس نے وہ اپنے باپ کی 15 سال پرانی افر پہنا ہوا ہے کہ وہ باپ نے پہنا ہوا تھا, وہ تو اس نے سنبھال کے رکھا ہے اس کی ماں نے کہ بچے بڑے ہوں گے تو پہنیں گے. تو یہ ایک جو ایفیلیشن ہے, جو محبت ہے, جو جسے کہنا چاہیے جذبہ ہے, اس کا کیا کریں, کتنا پریشان ہوتے ہوں گے. جو آپ کو یاد ہوگا کوشچن انہوں نے کیا یلدا انہوں نے کہ جو پچھلے دنوں خبر ملی کہ مجھے خان صاحب خدا نہ خواستہ خان صاحب کی ڈیتھ ہو گئی ہے جیل میں. تو اس میں بچے نے کیا کہا, اس نے کہا ہمارے اوپر ایک جس طرح لگ رہا تھا کہ کوئی دھماکہ ہوا ہے. کسی کے بھی لیے خبر یہ انتہائی افسوسناک ہوتی ہے, کوئی بھی ہو. بالکل, پیرنٹس کا رشتہ ایسا ہے. اعجاز مہر صاحب کے ٹیک لینا چاہوں گا میڈم اسی پہ. اعجاز صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ جو میڈم کہہ رہی ہیں درست کہہ رہی ہیں کہ جی باپ تو باپ ہے, اگر بچے آتے ہیں جولائی میں تو ملاقات, آپ سمجھتے ہیں کہ وفاقی حکومت یا پھر پنجاب کی حکومت ملاقات کی اجازت دے گی بانی پی ٹی آئی کے دونوں بچوں کو؟ انہوں نے تو کہا ہے کہ وہ جنوری میں آ رہے ہیں. پاکستان کی ویزا کے لیے اپلیکیشن انہوں نے دے دی ہے, جو اسکائی نیوز کو انٹرویو دیا ہے دونوں نے. جنوری میں آ رہے ہیں, جی جنوری میں, سوری. تو اس میں انہوں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ وہ جنوری میں پاکستان وزٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ جنیوا جانا چاہتے ہیں, جہاں انٹرنیشنل ایک پریشر بلٹ اپ کرنا چاہیں گے. تو ظاہر ہے کہ پہلے خواجہ آصف صاحب کہہ چکے ہیں کہ ان کے بچوں کو ملنے کی اجازت دی جائے گی, اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. تو میرے خیال میں کہ گورنمنٹ جو ہے اب جو کنڈیشنز ہیں اس میں شاید اس کو جو ہے وہ ڈبل مائنڈڈ ہو, لیکن میرے خیال میں بینگ جو ہے وہ چلڈرن ان کو پرمیشن ہونی چاہیے, ملاقات ہونی چاہیے. اس میں کوئی ایسی کوئی سازش تو نہیں ہو سکے گی, کیونکہ ساری میٹنگز وغیرہ مانیٹر ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں یہ آئیں گے تو ان کو پرمیشن شاید مل جائے. مغوری صاحب, جی جناب, میں آپ کی طرف آ رہا تھا. سر آپ کا ٹیک کیا ہے؟ اخون زادہ چٹان صاحب. میں کہہ رہا ہوں کہ حکومت تو اجازت دے گی یا نہیں دے گی, سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ جو بیگم صاحبہ ہے وہ اجازت دے گی کہ نہیں دے گی. کیونکہ جب عمران خان صاحب حلف اٹھا رہا تھا تو اس وقت بھی اس پہ کوئی اجازت نہیں ملی تھی کہ بچوں کو بلایا جائے. اچھا, اور بچوں کو آپ بشرا بی بی کی بات کر رہے ہیں؟ بشرا بی بی کا بات کر رہا ہوں کہ بشرا بی بی اجازت دے گی کہ نہیں دے گی, پہلے یہ دیکھنا پڑے گا. جی, حکومت تو دے گی یا نہیں دے گی, لیکن بشرا بی بی کا پہلا اپارٹ فرام جوک, اس کو بالکل جوک پہ نہیں لینا چاہیے. بیگم صاحبہ اس طرح کی نہیں ہے, بہت زیادہ مذہبی اور نیک. دیکھیے جی, آپ نے اپنے بارے پہ بات کیا, میں نے آپ کی باتوں میں کچھ کہا ہے. تھوڑا برداشت پیدا کرے نا, ہر جگہ پہ نہیں دکھائے کہ ہم یوتیا ہیں, ہم ایسے ہیں. جی, تھوڑا برداشت پیدا کرے. آپ نے اپنے بارے پہ بات کیا, میرا اوپینین ہے, اس کے ساتھ آپ کی اتفاق, اس کے ساتھ آپ کا اتفاق ہے تو کرے, نہیں ہے اتفاق تو نہیں کرے. میں تو آپ کو مجبور نہیں کر رہا ہوں کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں آپ اس کو ضرور مانیں, لیکن میرا ایک اوپینین یہ ہے, جی, میں نے ماضی میں جو کچھ دیکھا ہے. اچھا, آپ ماضی کی مثال دے رہے ہیں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت اگر اجازت دے گی بھی تو بشرا بی بی کبھی بھی اجازت نہیں دے گی کہ میں سر حکومت تو پھر پی ایم ایل این سے جاننے کی کوشش کروں گا. شکیلہ لقمان صاحبہ, آپ اجازت دیں گی؟ آپ سے مراد آپ کی حکومت بچوں سے ملنے کے لیے؟
जी बिल्कुल, हमने पहले भी हमारी हुकूमत ने उनको इजाज़त दी थी। पहले भी उन्होंने जब कार्ड ट्राई किया था कि भाई मैं आना चाह रहा हूँ, तो उन्होंने कहा ठीक है आप आएँ, जी वेलकम है। लेकिन ये बात है कि आप आके आप देखें कि ये जो इनकी बहन थी, जो इमरान खान की बहन थी, जब उसको बताया गया, आपको पहले पता है कि इससे पहले जब थे उनके हफ्ते में 2-2 मुलाकातें होती थी, पूरी फैमिली आती थी, वकला आते थे, और कोई कुछ सब ठीक चल रहा था। लेकिन ये है कि आहिस्ता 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 इन्होंने इतनी इस नए तक ये चीजें ले गए कि ये जी स्टॉप करनी पड़ी, क्योंकि वहां पे आप देखें कि आप अपने ही अदारों के खिलाफ, जब उनके हेड के खिलाफ जब इतना गंद बोलेंगे, इतना उनको हद तक भी बातें करेंगे, तो फिर क्या होगा? आप कौन इस तरह करता है? जब इनकी बहन को कहा गया कि नहीं आपने भाई से मुलाकात करनी है, जब ये शोर शराबा था कि इसकी वफात हो गई है, और वो भी इंडिया ने ये बात निकाली थी। और ये बात देखें, जब इनकी बहनें जो हैं, जब उनके वो टीवी चैनल पे कितने टीवी चैनल पे जाके क्या क्या इन्होंने बात की। अब ये पाकिस्तान के साथ खड़े हैं कि इंडिया के साथ खड़े हैं? ये इनके तरीका कार तो देखे ना, किस तरह क्या पूरी दुनिया ने तमाशा देखा और ये इस तरह हुआ। अब फिर उनको दोबारा फिर इजाजत दी जाती है उसकी बहन को कि आपने इससे मुलाकात सही करें, देख लें, वो सेहतमंद है, बिल्कुल में सब खैर खैरियत है। आप उनके साथ मुलाकात हुई तो बाहर आके फिर वही गुफ्तगू शुरू कर दी, तो फिर क्या होगा? मेरी बात सुनिए, ये देखिए क्या होगा, किस तरह चलिए ये चीजें बहुत चलेंगी। शुक्रिया शकीला लुकमान साहिबा, आपने को वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। साबिक रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अकुज़ादा चटान साहब, सीनियर रहनुमा, साबिक रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, साबिक रुकन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली नुसरत वाहिद साहबा, अवां जी वॾी महिरबानी। सीनियर साफ़ी तज़िया निगार एजाज़ बहर साहब, अवां जी वॾी महिरबानी। अॼु ॻाल्हि मुल्क जी से ख़ासि तौर ते हिंदुस्तान ऐं ख़ासि तौर ते ऑस्ट्रेलिया में पेश ईंदड़ वाक़ियो ऐं उन में जेके मुलविज़ दहशतगर्द हुआ उन जो तालुक़ु हिंदुस्तान सां आहे। इहा बि अॼु वाज़े तौर ते ॻाल्हि साम्हूं आई। ऐं हिंदुस्तान जे बिहार जो जेको वॾो वज़ीर आहे उन जी जेका ख़ासि तौर ते मुसलमान औरत डॉक्टर सां जेको उन निकाब ऐं बुरके जी तज़लील आहे, उहा आलमी सतह ते अॼु हिंदुस्तान जे मथां लानताण बि थिए पई। हिन सां गॾोगॾु अगरि ॻाल्हि कजे त किथे न किथे अॼु इहो बि फ़ैसिलो बानी पीटीआई जे ॿारनि कयो आहे त उहे पाकिस्तान ईंदा ऐं सदस्य जे वालिद साहब सां मुलाक़ात जी उनखे इजाज़त मिलंदी या न मिलंदी, इहो पंहिंजी जॻह ते वॾो अहम सवालु आहे। सुभाणे ते आफ्ताब मूंखे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।